بسم الله الرحمن الرحيم نحمده ونصلي على رسوله الكريم أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم بھائی زبیر نے جن کا تعلق فیصل آباد سے ہے یہ سوال پوچھا ہے کہ حالیہ کرونا وائرس جو پوری دنیا میں پھیلا ہوا ہے اس موقع پر کون سی دعا پڑھنا زیادہ بہتر ہے تو یاد رکھیے کہ کرونا وائرس جو اس وقت پوری دنیا میں پھیل چکا ہے یہ ایک عالمی وبا ہے اور اس وقت دعاؤں کا اہتمام کرنا چاہیے اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف رجوع کرنا چاہیے اسی طرح قرآن کریم کی تلاوت ذکر اور اذکار کی طرف اپنے آپ کو متوجہ رکھنا چاہیے میں آپ کو وہ دعا بتا دیتا ہوں جو شیخ الاسلام حضرت مفتی محمد تقی عثمانی حفظہ اللہ نے تمام امت کے نام پیغام بھیجا ہے کہ وہ ان دعاؤں کا اہتمام کرے تو وہ یہ دعا ہے کہ ہر فرض نماز کے بعد تین مرتبہ سورۃ الفاتحہ تین مرتبہ سورہ اخلاص آیات الکرسی اور حسبنا اللہ ونعم الوکیل 313 بار اس کا اہتمام کیجئے اللہ کی ذات پر بھروسہ کیجئے انشاءاللہ اللہ تبارک و تعالی عافیت والا معاملہ فرمائیں گے دعا کیجئے کہ اللہ تبارک و تعالی اس مہلک بیماری سے تمام مومنین اور مومنات کو خاص کر اور بالعموم تمام دنیا کے انسانوں کو اس سے محفوظ